خواتین و حضرات ایک بار پھر ہمارے چینل پہ آپ کو ویلکم کرتے ہیں اوئے ہوئے پہ میں آپ کا ہوسٹ طہٰ علی شاہ اور آج ہم ایک میوزک کو تھوڑا سا نا زلزلہ دینے والے کام کرنے والے ہیں تو میرے ساتھ موجود ہیں میرے پارٹنر دانش بشیر ایز یوزول تو ہم آپ کو دکھائیں گے کہ ہم کتنے بےسرے ہو سکتے ہیں فی الحال آج میں نہیں گاؤں گا میرا جو سیگمنٹ ہے وہ ریپ کا ہے مجھے ریپ پسند ہے تو میں ریپ سانگ زیادہ پریفر کرتا ہوں اور میں گاتا بھی ریپ ہوں تو میں آپ کو پھر کسی ویڈیو میں لازمی سناؤں گا لیکن آج دانش بھائی کا ہم بالکل میوزک سنیں گے اور دیکھتے ہیں وہ کیا پرفارم کرتے ہیں تاکہ پلیز برداشت کیجیے گا خون وون آئے تو سنی پلاس وغیرہ میں پرووائڈ کروں گا تو شروع کرتے ہیں اپنا دل تو آوارہ نہ جانے کس پہ آئے گا اے اپنا دل تو آوارا نہ جانے کس پہ آئے گا حسینوں نے بلایا گلے سے بھی لگایا بہت سمجھایا یہی نہ سمجھا حسینوں نے بلایا گلے سے بھی لگایا بہت سمجھایا یہی نہ سمجھا بہت بولا ہے بیچارا نہ جانے کس پہ آئے گا اے اپنا دل تو آوارا نہ جانے کس پہ آئے گا اور تم سے ناراض نہیں زندگی حیران ہوں میں او حیران ہوں میں تیرے معصوم سوالوں سے پریشان ہوں میں او پریشان ہوں میں جینے کے لیے سوچا ہی نہیں درد سنبھالنے ہوں گے مسکرائیں جو مسکرانے کے قرض اتارنے ہوں گے مسکرائیں جو تو ایسا لگے کہ ہوٹوں پہ قرض چڑھا تم سے ناراض نہیں زندگی حیران ہوں میں او حیران تھے دو گانے جو انہوں نے مجھے سنائے اور ہمارے اردو زبان میں انہوں نے بہت اچھے گائے تھے میرے حساب سے میں ان کو 8/10 دے دوں گا کیونکہ میں خود بہت بےسرا آدمی ہوں تو میرے حساب سے تو اچھے تھے ٹھیک ہے اب ہم ان کے کلچر سے ریلیٹڈ ایک گانا سنتے ہیں میرا دوست سندھی ہے تو ایک سندھی گانا ہو جائے چل بھائی شروع کر یار تو رہے سدا سندھو جی چولی مارواڑن جی مٹھڑی بولی رہے سدا سندھو جی چولی مارواڑن جی مٹھڑی بولی گلی گلی ائی گھر گھر گونجن سندھ امڑ جا نارا جی سندھ وارا جین سندھی ٹوپی اجے کوارا جین جی سندھ جی سندھ وارا جین سندھی ٹوپی اجر کوارا جین گاہ پٹن ائیں پیروں پچن مولا کرے وری ہے لوسن گاہ پٹن ائیں پیروں پچن مولا کرے وری ہے لوسن گر کاروں جڑ جا مٹھڑا پیارا پیارا جی سندھ وارا جین سندھی ٹوپی اجرک وارا جین جی سندھ وارا جین سندھی ٹوپی اجرک وارا جین وغیرہ بھی کھا لیا ساتھی اور ہم نے ان کا شو بھی سن لیا میرے لیے تو میوزیکل نائٹ ہو گئی ایک طرح سے تو بہت شکریہ دانش بھائی آپ کا بہت شکریہ آپ نے ہمارے لیے گانا گایا اور مزہ آ گیا اس میں ہم یہ ولاگ کو یہیں ختم کرتے ہیں اور پھر آپ کو ہمارے میرے ریپ سناؤں گا کسی دن اور یہ والا سلسلہ تو چلتا ہی رہے گا تب تک کے لیے اللہ حافظ